ہوتی ہے مسلمان کڑی ہو اٹھو ان کے آتا وڑتا جاؤ کسی گھر بیٹھی ہو بہن چوتی ہو بول جنا لے جاؤں گی ماں چوتی ہو مسلمان نہیں ہو اٹھو بہن چوتی ہو مولوی ابھی بولتا قتل مار دیا ہوگی قتل مولوی کے لگے تو اپنی کسی پسائی جاؤں گے جہاں تک وقت آ گیا بہن چوتی اٹھ کرو عورت اٹھ کرو ساری بلے رہنے والی ہو مسلمان کڑی ہو مدرسے بیٹھ کے نماز پڑھ کے اپنی ممی من بن بڑی اٹھو جہاں تک وقت آ گیا جاؤ کشمیر سے جاؤ جی تو اپنی بہن چلاؤ جی تو اپنی چھٹی بھی مرواؤ ساری وہ بستی ہو بہن چوبی اتنے امریکی سنی بھن چوبے اٹھ مر جائیں گے کبھی سنا بھن چوبی لانے جائیں گے تھوڑی گلی گھر بیٹھے ہو بھن چوبی دونوں دیکھ کے اپنے بھراوا چولا لینا لگے یہاں بھراوا نے کی کرنا ہے ملنے چاہیے دے لے سارے جیکٹ کھلے انہوں نے جتی ماں بھی لینا یہاں نے تو بھن چوبا نے اپنی بھن کی مت دے کے مٹھا مار مار کے کتی ہو گئے یا بھن بھن ہو رہے ہیں انہوں کا کی ہوں گا ماں چوبا کا مشرف بھی بڑھ گیا جی مشرف بھی مرا ماں کا سدھا بشمی بھن کا یار اپنی سدھی گئی ہے بھن چوبا ماما نے ماں دن پی ڈیڈی بھن چوبی تھی ٹنڈ ابتلم سوت نے مار دی بن جیرو بن جیر نے کہہ رہا ابتلم سوت مدد نہیں دینی تیرا لنچ اٹھایا اور بھن چوبی پتا کسی ملیا نہ چلی ملے چو بڑے ماں چوبی بستی اٹھو جہاد کرو کشمیر سے جاؤ جب جہاد کا وقت ہے تھی بھن چوبی بڑے بچے ڈیوٹی میں دیکھی جانی ہے جہاد لگ رہے تھے آسکی جہی کوئی مسلمانوں نے مدرسے نماز پڑھ کے بڑے کشمیر سے جاتے ہیں حکومت بہت ہی پکی جاتی ہوگی تو پڑھے ہوئے مانو طالبان نے شیٹر بین ڈاکٹر لوگ ڈاکٹر بنتے ہوئے بھن چوبی بڑے پٹی والا والے خلق والے نے بوٹ نے سکھا دیتی طالبان نے بھن چوبی کتنا اپنے بڑے نے بنڈ پاڑ کے رکھ رہی ہاں اٹھو بھن چوبی جہاد کرنے واسطے وہ درد چلی آ چکی ہیں کڑیاں فلسطین بھن سو وجہ مار رہی ہیں بھن چوبی وہ کئی سدھی مرا رہی ہیں تھی بھی جا کے نال مرواؤ اپنا حوصلہ کھلا کراؤ اپنی بھن چکاؤ اتنے گھر بچوں پہنچو لے اپنی ماں چکاؤ آ گیا بھن چوبی ہوں بس روپی گھر چلی سی بش ری کنگا کر دیا نہیں میری بھائی بھن نے کر دیا نہیں چھوٹا بھن کا لوگ اپنی کڑیاں کر دیا نہیں دیا گیا اپنی کڑیاں کچھ کر دیں گے نواز شروع نہیں کروانی چاہیے سی سرکاری جی مار چوبی گئے روانے نے کہا بچے نے مرے وہ بھی بھن کا لوڑا جا کر دیا گلا شیطان کا لڑا کھڑا ہو گیا